क्यों बंदा सोचता ये कर बैठा वो कर बैठा, किसी का घर बसा बैठा किसी का घर उजाड़ बैठा। बेवकूफ़ तो वो निकला खुदाबंदी से जुदा हो बैठा। वादा कुरान है कि हर शय को हुक्म खुदा कर बैठा। सुबहान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। होप यू आर डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो गुड। तो जी आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। जो मेरी बहनें सुकून वाली ज़िंदगी चाहती हैं और अपनी ज़िंदगी में खुशहाली चाहती हैं, तो मैं गारंटी से कह सकती हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ा चेंज आने वाला है, पॉजिटिव चेंज। तो जी आज जी साथ ही साथ आज जुम्मा है, सबको जुम्मा मुबारक। और साथ ही मैं अपनी जुम्मे की रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करूंगी, क्योंकि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जुम्मे की फ़जीलत कितनी फ़जीलत, और उसको एक ईद की तरह मनाना चाहिए। तो मैं जुम्मे में क्या क्या करती हूँ वो भी आपके साथ शेयर करती जाऊँगी, आप देखते जाओ। साथ साथ मैं बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करूँगी कि सुकून वाली ज़िंदगी हम कैसे अचीव कर सकते हैं। तो ये चीज़ें 5 चीज़ें आज मैं आपको बताऊँगी, इनको आपको छोड़ना पड़ेगा। उन 5 चीज़ों में सबसे पहली जो चीज़ है वो ना उम्मीदी छोड़नी पड़ेगी, ना शुक्री छोड़नी पड़ेगी। सबसे पहली ये चीज़ है, और बेसब्री। अब ये कैसे आप कर सकते हैं, तो मैं आपको बस एक चीज़ बता दूं कि अल्लाह सुब्हाना ताला जब आपको किसी मुश्किल में डालते हैं ना, तो उस ये यकीन रखो उससे पहले ही उसका हल निकाल के दे देते हैं आपको। तो बस फिर इम्तिहान आपका होता है कि आप अल्लाह से नाउमीद होकर, मायूस होकर, अल्लाह के रास्ते से भटक कर गलत रास्तों पर चले जाते हो, या फिर अल्लाह पर तवक्कल करके, सब्र करके, अल्लाह से उम्मीद लगाकर आगे कदम बढ़ाते हो। फिर बस देखो इस एक कदम से अल्लाह सुब्हाना ताला आपके लिए कितने बंद रास्तों को खोलता है। और बस फिर आपको कोई भी तरक्की का कदम चूमने से नहीं रोक सकता। ये मेरा यकीन है, ये मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ, क्योंकि ये मैं नहीं कह रही, अल्लाह कह रहा है। अल्लाह का वादा है कि हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो इसी वजह से मैं एक ही चीज़ कहूँगी, सब्र के साथ और उम्मीद लगा के रखो। मुझे पता है कि काफ़ी टेंशन्स आती हैं, काफ़ी चीज़ें हमारी लाइफ में आती हैं, लेकिन हमने उसको बर्दाश्त करना है सब्र के साथ, उम्मीद के साथ। क्योंकि हमें एक उम्मीद मैं कहती हूँ एक अपने अंदर लगा लो कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे साथ गलत नहीं कर सकता। अगर कोई कुछ गलत हो भी रहा है, कोई आजमाइश आ भी रही है, तो अल्लाह की तरफ से है, वो किसी और की तरफ से नहीं है। तो अल्लाह उससे हमें निकाल के पूरे के पूरा सुरखरू करेगा इंशाल्लाह। सेकंड चीज़ जो है वो मैं कहूँगी, लोगों से डरना छोड़ दो। ये मैं चीज़ कह दूँ आपको, लोगों से नहीं डरना, अल्लाह से डरना है। अगर आप ये सोचेंगे लोग क्या कहेंगे, तो बस फिर आपका ज़वाल है, फिर आप अरूज पे नहीं जा सकते, आप ऊपर नहीं जा सकते। इसमें मैं जितनी भी पोइट्री इसमें कर रही होती हूँ अपनी वीडियोस में, वो मेरी अपनी है। और ये भी एक शेर मैं इसमें आपको बता दूँ, जानना चाहते हो राज़िए खुदा का राज, खलूस नीयत यकीन कामिल अपनी ज़िंदगियों में शामिल कर लो, तो फिर कोई डर गैरुल्लाह का बाकी ना रहेगा, सिर्फ़ खौफ़े खुदा दिल में बाकी रहेगा, सिर्फ़ खौफ़े खुदा दिल में बाकी रहेगा। सुबहान अल्लाह। तो ये चीज़ें हैं, जब आपके दिल में सिर्फ़ अल्लाह का डर होगा ना, किसी का डर नहीं होगा, तो कॉन्फिडेंस अपने आप आ गया आपकी पर्सनैलिटी में। आप खुद से, आप मुझे काफ़ी, मेरी बहनें मुझसे पूछ रही होती हैं आप इतनी कॉन्फिडेंट कैसे हैं। तो जी मैं आपको एक ही चीज़ बता दूँ, जब आप अल्लाह से डरते हो ना, किसी इंसान से नहीं डरते हो, क्योंकि कोई इंसान क्या कर सकता है आपका जब तक अल्लाह ना चाहे। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, इज़्ज़त देना और ज़िल्लत देना उसी के हाथ में है। और अगर वो आपको इज़्ज़त दे रहा है, उसमें भी उसका कुछ आपका ही भला है, उसकी कोई उसमें ख़ास चीज़ छुपी हुई है। और अगर आपको उस टाइम पे इज़्ज़त नहीं मिल रही, कुछ हो रहा है, ऊपर नीचे चीज़ें हो रही हैं, तो वो भी अल्लाह की मर्ज़ी से हो रहा है। क्योंकि इस बात पे यकीन रखो, अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर एक कतरा भी इधर से उधर नहीं होता। मैं कहती हूँ एक छोटी सी जो वो चींटी है ना, वो भी इधर से उधर मूव नहीं हो सकती। एक पत्ता जो है वो इधर से उधर मूव नहीं हो सकता। इस बात पे यकीन रखो। तो आपके साथ अगर कुछ बुरा हो रहा है, वो कैसे अल्लाह की मर्ज़ी के बगैर हो रहा है, अल्लाह आपकी आजमाइश ले रहा है। बस उस आजमाइश से निकलो मेरी बहनों, उसको सब्र के साथ रो के नहीं गुजारना। हाँ, रोना भी है तो अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा के रो, अल्लाह के सामने माफ़ी मांगो, इस्तगफार का विर्द करो। और जुम्मे का बेहतरीन दिन है, इस दिन तो दुआएं इतनी कबूल होती हैं ना। इस दिन सूरह कहफ पढ़ो। सूरह कहफ आपको पता है उसकी पहली 10 आयात हमें दज्जाल के फितने से बचाएंगी क़यामत वाले दिन। तो इसी वजह से सूरह कहफ जुम्मे के जुम्मे पढ़ना शुरू करो। इस्तगफार, दरूद शरीफ जुम्मे के दिन बहुत ज़्यादा कसरत से पढ़ो। काउंटिंग नहीं करनी, मैं कहती हूँ अनकाउंटलेस पढ़ो, आप काउंटिंग के बगैर पढ़ो, मतलब चलते फिरते पढ़ो। तो ये चीज़ें आपको जो है ना अंदर दिल का सुकून अता करेंगी जो आपको है। नेक्स्ट चीज़ जो है वो हमेशा अपने आप से प्यार करो। सेल्फ़ लव बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। इस चीज़ में आप ये छोड़ दो, अपने आप को जब हम प्रायोरिटी पे नहीं रखते ना, हम सबसे बड़ी गलती करते हैं। तो ये चीज़ छोड़ दो। हम अपनी फैमिली का ध्यान रखते हैं, हम अपने घर का ध्यान रखते हैं, लेकिन हमारा
دھیان کون رکھے گا؟ ہم نے خود نے رکھنا ہے، کیونکہ زندگی ایک بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. اس زندگی کو نعمت یہ ہمارے اوپر نا سمجھو ایک ہم نے بوڑو کی ہوئی ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے. وہ ہم نے اس کو وہاں جا کے ہم نے اوپر جا کے بتانا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزارنے کی ہر ممکن کوشش کی ہے. یا اللہ جو تو نے ہمیں نعمت دی ہے ہم نے اس کا جو ہے تقاضا پورا کیا ہے. اچھا یہاں میں بتا دوں آب زمزم میں جب عمرہ کرنے گئی تھی تو وہاں سے نا کچھ چیزیں بھی لے کے آئی تھی. اللہ تعالیٰ میں کہتی ہوں سب کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرمائے، آمین. اور ایک دفعہ پھر مجھے لے کے جائے. اور یہ دیکھیے چھوٹے چھوٹے کپ میں وہاں سے لے کے آئی تھی. میری جمعے والے دن عادت ہے میں آب زمزم نکال لیتی ہوں بڑی بوٹل سے، اور پھر چھوٹی بوٹل ریفل کر کے پھر ہم پیتے ہیں سب. تو ویسے کوئی اگر آ جائے تو میں یہ گلاس یوز کرتی ہوں ان کے لیے. تو یہ چیزیں نا آپ کو بڑا فیسینیٹ کرتی ہوں. ان چیزوں سے جو محبت ہو جاتی ہے، میں کہتی ہوں وہاں اللہ کے گھر جا کے نا آپ کی ایسی فیلنگ ہو جاتی ہے آپ ہر چیز بھول جاتے ہو. آپ کہتے ہیں بس وہی زندگی ہے، یہ زندگی آپ کی کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آمین. تو اس وجہ سے اپنے آپ سے پیار کرو، اپنی زندگی کو نعمت سمجھو، چھوٹے چھوٹے لمحات کو خوشی سے مناؤ، خوشی سے جو ہے وہ اس کو سیلیبریٹ کرو. نیکسٹ چیز ہے ڈونٹ بی پینک. پینک نہیں ہونا، یعنی کہ گھبرانا نہیں ہے کسی چیز سے. دیکھو زیادہ سے زیادہ سوچ لینا اس کا رزلٹ کیا ہوگا، زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا، بس یہ سوچ لیا کرو. ہر چیز کا دیکھو اگر کوئی پرابلم ہے اس دنیا میں، کوئی ایسی پرابلم نہیں ہے اس دنیا میں جس کا سلیوشن نہ ہو. اور ہم تو اتنے لکی ہیں کہ ہمارے پاس ہر پرابلم کا سلیوشن قرآن میں ہے. میں آپ کو ایک اپنا پرسنل چیز بتاتی ہوں. میں جو پہلے جب بھی کبھی بھی ابھی بھی جب بھی مجھے کوئی پریشانی یا دکھ ہونا، میں قرآن پر کیسے ہی رینڈم کھولتی ہوں اور اس کا ترجمہ جو بھی نکل آئے نا وہ پیج پڑھتی ہوں. تو میرے نا پتہ نہیں کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے نا اس کا سلیوشن اسی کے اندر مجھے مل جاتا ہے. یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں، یہ میں سچ بات بتا رہی ہوں. آپ لوگ بھی یہ کرنا، وضو کر کے آرام سے اللہ سے دعا مانگنا کہ یا اللہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس چیز کی، اور ایسے ہی رینڈم قرآن کھول کے اس کا جو بھی پیج نکلے اس کا ترجمہ پڑھ لینا. تو وہ دیکھنا آپ کی پرابلم سے کہیں نہ کہیں وہ چیز ریلیٹ کرتی ہوگی اور آپ کو جواب مل جائے گا. تو میں اس لیے کہتی ہوں پریشانیاں کیوں لیتے ہو اپنے سر پہ، کس وجہ سے لیتے ہو، مجھے سمجھ نہیں آتی. مجھے پتہ ہے کہ پریشانیاں آ جاتی ہے، ہر چیز آ جاتی ہے. جب ہمارے پاس قرآن اور اللہ کی ذات ہے تو پھر ہمیں پریشان ہونے کی کیا ضرورت ہے. اس کے سامنے گر گرا کے روئیں، وہ کیوں نہیں دے گا، وہ دے گا. وہ تو خود کہہ رہا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ تو خود کہہ رہے ہیں کہ آؤ مجھ سے مانگو میں دوں گا. بس مانگنے والے تو بنو. بنا مانگے کیسے مل جائے گا؟ ایون کہ دیکھو بھی بنا مانگے ہمیں ہر چیز مل تو رہی ہے. اللہ نے اتنی نعمتیں عطا کی ہیں ہمیں، تو ہم اس کا ہی شکریہ ادا کر لیں تو بڑی بات ہے. نیکسٹ چیز ہے کمپیریزن مت کرو دوسروں کے ساتھ. ہاں کمپٹیشن کر لو، کمپیریزن نہ کرو. کمپٹیشن میں انسان آگے سے آگے بڑھتا ہے، لیکن کمپیریزن میں انسان کے اندر حسد آ جاتا ہے. اسی لیے دوسروں کو دیکھنا چھوڑ دو. کسی کے پاس بڑی گاڑی ہے، بڑا گھر ہے، بڑی چیزیں ہیں، مت دیکھو. دیکھو ہر کسی کو اللہ نے اس کے نصیب سے دی ہوئی ہیں. اگر کسی کے پاس بڑی گاڑی ہے تو آپ کو کیا پتا کہ وہ کسی اور چیز کے ساتھ بیچارہ لڑ رہا ہو، کسی اور چیز کے لیے مشقت کر رہا ہو. اس وجہ سے جو آپ کے پاس ہے نا وہ آپ کے پاس بہترین انعام ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کا. اس پہ بھی میں نے ایک شعر لکھا تھا، سوچ میں مت پڑو کہ اس کا کیا ہے اور تمہارا کیا ہے، جو تمہارے پاس ہے خدا کا بہترین انعام ہے، یقین مانو. ماشاء اللہ. تو یہ میں آپ کو چند شعر سنا رہی ہوتی ہوں بیچ میں، لیکن یہ پوری پوائمز ہیں ماشاء اللہ سے. میں نے بہت زیادہ پوائمز لکھی ہوئی ہیں، تو میں بس بیچ میں سے کچھ اشعار آپ کو سنا دیتی ہوں بیچ میں. تو اس وجہ سے آپ نے یہ چیز دیکھنا بند کر دو پلیز، فار گاڈ سیک. صرف اور صرف اپنے آپ کو دیکھو، شکر گزار کرو. دیکھو آپ کو جب یہ پتہ چل جائے گا نا کہ شکر گزاری کا مطلب کیا ہے. شکر گزاری صرف یہ نہیں آپ نے یہاں پہ شکر کر لیا اور پھر جب فرینڈس کے سرکل میں گئے، کسی ریلیٹیوز کے سرکل میں گئے، وہاں کسی فرینڈ کو دیکھ لیا، ریلیٹیو کو دیکھ لیا اپنے سے اوپر، تو بس وہیں پہ آپ اندر ہی اندر کرنا شروع کر دیا. اندر ہی اندر آپ کے اندر وہ ایک چیز پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ چیزیں آپ کو میں کہتی ہوں بہت زیادہ ناکامی کی طرف لے کے جاتی ہے. اس لیے ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نا ٹاٹا بائے بائے کر دیں. میں یقین سے کہہ رہی ہوں. اس لیے کمپٹیشن رکھا کریں تاکہ اپنے گول سیٹ کیا کریں. ان گولز کو خود اچیو کرنے کی محنت کریں. اللہ نے خود کہا ہے میں محنت کا پھل دیتا ہوں. محنت کریں گولز کو. جب آپ کی قسمت میں وہ کامیابی لکھی ہے وہ آپ کو ملنی ہے. تو بس اس چیز کا انتظار کرو صبر کے ساتھ اور شکر کے ساتھ. اور نیکسٹ چیز ہے لیم ایکسکیوزز مت کرو. ایکسکیوزز اپنی زندگی سے نکال دو. ایکسکیوزز کیا؟ الزام تراشی. ہم یا تو کسی پہ الزام لگا دیں گے اس نے ہمارے ساتھ یہ کیا تو یہ ہو گیا، اس نے یہ کر دیا وہ کر دیا. دیکھو اگین اینڈ اگین آئی ایم ریپیٹنگ اٹ کہ ہر چیز اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہے. تو آپ یہ کہہ کرنا اپنے آپ کو بہت نیچے لے جاتے ہو جب آپ کسی کے اوپر الزام لگاتے ہو. ہاں ہر کسی کو اچھی نظر سے دیکھیں، اس کو اپریشیٹ کریں. ہمیشہ کسی کو اوپر جاتا دیکھیں تو اس کو اپریشیٹ کریں. اللہ اس کے نصیب سے آپ کو بھی دے گا، کیونکہ ہر کسی کا دیکھو سب کو کامیابی ملی ہے. اللہ نے ہر کسی کو ایک جیسا بنایا ہے، لیکن ہر کسی کا ایک ٹائم ہے
کسی کو اگر کچھ کامیابی مل رہی ہے تو آپ کے حصے میں کچھ اور ہوگا. تو یہ چیز اللہ نے ہر کسی کو ایکول پیدا کی ہے، ایکول ہر چیز دینی ہے. تو اس وجہ سے بس ٹائم اوپر نیچے ہو جاتا ہے، کسی کا ٹائم جلدی ہے تو کسی کا ٹائم بعد میں ہے. تو بس اپنے ٹائم کا انتظار کرو صبر کے ساتھ، شکر کے ساتھ، تو پھر دیکھو. تو باتوں میں آج میں نے جو ہے یہ کپ کیکس بہت شوق سے کھائے جاتے ہیں میرے گھر میں، اور مجھے خود بہت پسند ہے بنانا وغیرہ. اور ساتھ میں آج مغلائی چکن کی میں ریسیپی بنا رہی ہوں. تو مغلائی چکن جو ہے، مجھے نا ایسی ڈشز بنانے کا بہت شوق ہے. مغلائی چکن، پھر مطلب چکن کڑاہی، ایسی چیزیں نا جھٹ پٹ بن بھی جاتی ہے اور بہت ٹیسٹی لگتی ہے اور کچھ یونیک بھی ہو جاتا ہے. تو جی آج کی ویڈیو میں بس یہی چیزیں تھیں جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہتی تھی، بڑا امپورٹنٹ. تو آئی ہوپ سو میری بہنوں نے جو ہے وہ بہت چیزیں جو ہے آج گین کی ہوں گی. بس میں ایک ہی چیز کہتی ہوں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اینڈ اگین لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، تھینک یو سو مچ ٹو آل آف یو اتنے پیارے پیارے کمنٹس کرنے کا. میری کچھ بہنوں نے اگین مجھے کہا ہوا تھا ہمارے لیے دعا کریں ہم. تو ڈیئر بس میں ایک ہی کہوں گی، جو میری ویڈیوز دیکھ رہا ہے تو پلیز ساری قوم کے لیے دعا کیا کریں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا آخرت دونوں کی بھلائی عطا کرے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.